माशाअल्लाह मोहतरम मोहम्मद रज़ा साकिब मुस्तफ़ाई साहब ने सीरतुल नबी पर रोशनी डाली। कहते हैं अगर सारी दुनिया के दरख्तों के कलम बना दिए जाएं और समुद्रों का पानी जो है वो रोशनाई में तब्दील कर दिया जाए, कलम टूट सकते हैं, रोशनाई खत्म हो सकती है, लेकिन मेरे प्यारे नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनकी सीरत का एक बाब मुकम्मल नहीं हो सकता। मैं बार के प्रेसिडेंट जनाब अफजाल हुसैन राना साहब से मुल्तमिस हूँ कि वो स्टेज पर आएँ और आने वाले ऑनरेबल गेस्ट का शुक्रिया अदा करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ मेहमानाने गिरामी कदर, जनाब हमारी कामों की फ़ख्र, हमारी कामों के एसेट्स जनाब नवीद इकबाल साहब, एडिशनल सेशन जज साहब, हमें इन पे फ़ख्र है। और जनाब इज़्ज़त नवाब खलीलुर रहमान चिश्ती साहब और मेरे जुडिशल ऑफिसरान जनाब मोहतरमा हुमैरा हुमा अमरीन साहिबा, ASJ नईम साहब, चूँकि उनका एक प्रोग्राम मुशहरा में भी था वो इसलिए चले गए हैं दुरानी इसके, और जनाब सीनियर सिविल जज साहब कामों की, आरिफ साहब, कामरान रसूल साहब, अकील साहब और जनाब DSP साहब और दीगर जो मीडिया वाले हैं, इन सब को, और सबसे ज़्यादा जो मेरे भाई जनाब रज़ा साकिब मुस्तफ़ाई साहब हैं जो हमारे चीफ़ गेस्ट हैं। चीफ़ गेस्ट होने के साथ साथ जैसे मैंने नवीद साहब का कहा, इसी तरह से ये भी हमारे कामों की का असासा है। हमें फ़ख्र है, बल्कि इन्होंने कामों की का नाम पूरी दुनिया में रोशन कर दिया है। तो अल्लाह ताला इनको इज़्ज़त में मज़ीद, इनकी इज़्ज़त में इजाफ़ा फरमाए। हमारी दुआएं इनके साथ हैं। तो उसके बाद इन्होंने बड़ी रूह परवर गुफ्तगू की है मेरे आका की शान में। वो शायर ने कहा है कि किथे मेहरे अली, किथे तेरी सना, गुस्ताख अखीं किथे जा लड़ियाँ। इंसान के बस की बात नहीं है कि उस हस्ती के मुतालिक गुफ्तगू कर सकें, क्योंकि हमने अपनी बसात के मुताबिक गुफ्तगू करनी है। तारीख के औरात में सेकंड मिसाल नहीं मिलती, ना पहले और ना ही आइंदा मिलेगी। मुझे फ़ख्र है कि मैं रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैरोकार हूँ, जिन्होंने जैसे रज़ा साकिब साहब ने कहा कि कोहे सफ़ा की पहाड़ियों पर खड़े होकर अपने 40 साल जिंदगी का रेफरेंडम करवाया है। वो कहते कि मैंने बचपन तुम में गुजारा है, लड़कपन तुम में गुजारा है, जवानी की मंजिलें तुम में तय की है, बताओ मुझे किस तरह का पाया है। तो तमाम तर उस वक्त लोग जो दायरा इस्लाम में भी नहीं है, सब गैर मुस्लिम हैं,
سب نے بھی یک زبان ہو کر کہا یا محمد ہم نے تمہیں صادق و امین پایا ہے. اور اس کی مثال سیکنڈ کہیں تاریخ کی اوراق میں نہیں ملے گی، چونکہ عالم اور پڑھے لکھے لوگ سارے یہاں پہ موجود ہیں. تو ہماری زندگی کی فلاح انہی کی زندگی کی پیروی کرنے میں ہے. قرآن مجید نے کہا ہے کہ اگر تم نے اللہ کی پیروی کرنی ہے تو اس میرے رسول کی پیروی کرو. تو اس لحاظ سے علامہ صاحب اسی لیے کہتے ہیں کہ اگر فلاح ہے تو میرے رسول کی زندگی میں صرف فلاح نہیں ہے، بلکہ وہ کہتے ہیں کہ لوح و قلم تمہارے نام ہے اگر میرے رسول کی پیروی میں تم جاتے ہو تو. کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں. تو میں چونکہ پہلے بھی آپ اتنی اچھی اتنی پیاری گفتگو سن چکے ہیں، تو میں اپنے معزز بار ممبران ان کا اور سب کا تہہ دل سے شکر گزار ہوں، اور خاص کر ان منتظمین کا جنہوں نے یہ آج اتنی خوبصورت محفل سجائی ہے اور ہمارا ساتھ دیا ہے. جناب میاں حامد صاحب اور میاں زہیب صاحب، ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں. بہت شکریہ. تھینک یو سو مچ. السلام علیکم. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد معدن الجود والکرم یا منبع العلم والحلم والحکم مبارک وسلم. اللہ کریم تیرے پیارے محبوب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی شان چیک پاک محفل سجائی گئی ہے، اس کو اپنی بارگاہ قبول فرما. اللہ کریم جڑے محفل سجان آئے نے انہاں دی عمر انہاں دی قد انہاں دی رحمت برکت عطا فرما. اللہ کریم انہاں دے جتنے بھی نوازشات دے اور اس امت کو جس قدر جتنے جتنے حضور دی تعریف کرتے ہیں اس کو ہور مقبول فرما اور وہ دی ہور روشنی میں چاک چاند لگا. اللہ کریم اپنی رحمت نال جنہاں نے یہ محفل پاک سجائی ہے، صدر بار سیکٹری بار اور انہوں انتظامیہ انہوں نے اپنی رحمت نال اپنی آگوش چلے لے، اپنی رحمت نال خیر فرما دے، انہوں نے عقائد انہوں نے اپنی انعام فرما دے. اللہ کریم جڑے حاضرین نے محفل چاہے نے اس محفل دے صدقے انہوں نے مال جان آل اولاد رزق ایمان و فان کی برکت عطا فرما دے. اللہ کریم علامہ صاحب نے دعا واسطے عرض کی ہے کہ وہ صحت واسطے انہوں نے دوست نے بیمار نے، اللہ انہوں نے اپنی رحمت نال اس محفل پاک دی برکت نال انہوں نے شفا عطا فرما دے. سہیل رامے صاحب وہ دنیا تو تشریف لے گئے نے، میرے سارے دوست احباب اگے عرض ہے ایک دفعہ لمن شریف ایک دفعہ کرسی پڑھ کے میرے ملک کر دیو، انہوں نے مغفرت واسطے دعا کرتی جائے. بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین. بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد صلی اللہ علی حبیبہ سیدنا محمد علیہ وسلم. کلمہ پاک دا ثواب یا اللہ رامے صاحب دے روح نو حصال فرما، انہوں دی مغفرت فرما، نبی پاک دی شفاعت نصیب فرما. اللہ کریم حاضرین محفل تے اپنی رحمت فرما. جائی صاحبان نو انصاف محبت اور سب شغل دے میں عطا فرما اور خیر فرما.
ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم.